वाली आए। क्या बात है, सुभान अल्लाह। कोई मंसूर कोई बनकर गजाली आए, उनके दरबार से होकर जो सवाली आए, और उनकी रहमत को तो ये बात गवारा ही नहीं, उनकी रहमत को तो ये बात गवारा ही नहीं, उनके चौखट पे जो जाए तो खाली आए। क्या बात है, जिंदाबाद। उनकी चौखट पे जो जाए तो खाली आए, और हो अगर बस में तो मैं दिल में बसा लूं उसको, हो अगर बस में तो मैं दिल में बसा लूं उसको, चूम कर जो तेरे दरबार की जाली आए, चूम कर जो तेरे दरबार की जाली आए। मैं ये मिसरा इसलिए कह दिया, ये शेर जरा सा माहौल बन जाए। अच्छा लगा आपको? बोलिए ना। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। आज हम और आप इस कॉन्फ्रेंस के जरिए इंसानी तारीख की एक अजीम शख्सियत, एक अजीम हस्ती की बारगाह में अपनी अकीदत व मोहब्बत का खिराज पेश करने के लिए जमा हुए। इस महफिल को सजाया है, इस कॉन्फ्रेंस को सजाया है। जिस शख्सियत की बारगाह में हम और आप अपनी मोहब्बत अपनी अकीदत पेश करने के लिए इस महफिल को सजाया, ऐसी शख्सियतें और ऐसी हस्तियां अल्लाह की जानिब से कभी कभी और कहीं कहीं आलमे वजूद में आते हैं। बैठिए बैठिए, आइए आइए जी। हाँ, दुरूद शरीफ पढ़िए। अल्लाह जिस शख्सियत की बारगाह में हम और आप अपनी मोहब्बत पेश करने के लिए जमा हुए, अल्लाह ताला कभी कभी और कहीं कहीं ऐसी हस्तियों को, ऐसी शख्सियतों को आलम वजूद में लाता है। जब अल्लाह ताला ने इस कायनात आलम की तख्लीक फरमाई, जब इस दुनिया को पैदा किया, चांद सूरज पहाड़ और पौधे, इस जमीन व आसमान को जब बनाया, जब इस कायनात आलम की तख्लीक हो गई, तो अल्लाह ताला ने सबसे पहले इस जमीन पर जिन्नातों को आबाद किया। किताबों में आता है कि 50,000 साल तक अल्लाह की जमीन पर सिर्फ जिन्नात आबाद थे, इंसान की तख्लीक नहीं हुई, सिर्फ जिन्नात ही आबाद थे। जिन्नातों की एक बड़ी तादाद अल्लाह की पूरी जमीन पर फैली हुई थी। फिर अल्लाह ने इरादा फरमाया कि अब मैं अपना खलीफा बनाकर जमीन पर इंसानों को पैदा करना। इंसानों को पैदा करने का जब अल्लाह ने इरादा फरमाया, तो पहले जिन्नातों से कहा, ऐ जिन्नातों, तुम मखलूक हो, तमाम मखलूकात में अभी तक सबसे अफजल मखलूक हो, लेकिन अब मैंने इरादा किया है कि मैं तुझसे भी अफजल, तुझसे भी अशरफ मखलूक को पैदा करना चाहता हूँ। जिन्नातों ने कहा, है अल्लाह, मैं तो तेरी इबादत करता हूँ, हमारी आबादी, हमारी नस्लें तेरी बारगाह में सजदा रेज होती है, अब मुझसे भी बेहतर कोई मखलूक होगी? अल्लाह ने फरमाया, हाँ, वो मेरा खलीफा होगा जो जमीन पर इंसानी शक्ल में होगा, और उसी से कायनात आलम को परवान चढ़ाकर उसी से इस दुनिया को आबाद कर। अल्लाह ने हुक्म दिया जिन्नातों को, ऐ जिन्नातों, तुम मेरी जमीन को छोड़ दो,
میری آپ زمین سے الگ ہو جاؤ، بیابانوں میں، سمندروں میں، صحراؤں میں، جنگلوں میں چلے جاؤ، میری زمین کو خالی کرو، میں انسان کو پیدا کرنا چاہتا ہوں۔ اللہ کے حکم کے مطابق جنات اللہ کی زمین کو چھوڑ کر سمندروں کی طرف، صحراؤں کی طرف، بیابانوں کی طرف، جنگلوں میں اپنی آبادی کو لے کر چلے گئے۔ پھر اللہ نے فرمایا فرشتوں سے، اے فرشتوں، میں اپنا خلیفہ بنا کر انسانوں کو آباد کرنا چاہتا ہوں، انسانوں کی آبادی سے اس زمین کو، اس دنیا کو آباد کرنا چاہتا ہوں۔ جاؤ روئے زمین کا چکر لگاؤ، پوری روئے زمین کو چھان ڈالو، تلاشو، پیش کرو، جو جگہ تمہیں سب سے بہتر اور سب سے افضل سمجھ میں آئے، جو جگہ سب سے مقدس ہو، جو جگہ سب سے برکت والی ہو، اس جگہ سے مٹی اٹھا کر لاؤ۔ فرشتوں نے اللہ کے حکم کے مطابق زمین پر فرشتوں کی ایک جماعت آئی، پوری روئے زمین کا چکر لگایا، پوری روئے زمین کو چھان ڈالا، مٹی کو اٹھا کر پیش کیا، تو فرشتے ایک جگہ آ کر متفق ہو گئے کہ یہ جگہ سب سے افضل ہے، سب سے برکت والی ہے، سب سے مقدس ہے۔ اس جگہ سے فرشتوں نے مٹی کو اٹھایا اور اللہ کی بارگاہ میں حاضر کر دیا۔ آپ جاننا چاہیں گے وہ جگہ کون سی ہے؟ بولیے نا، جاننا چاہیں گے وہ جگہ کون سی تھی؟ بتا دوں، فرشتوں نے جس جگہ سے مٹی کو اٹھایا تھا وہ مقدس اور برکت والی جگہ وہی جگہ ہے جس جگہ آج کعبۃ اللہ شریف ہے، جس جگہ آج خانہ کعبہ تعمیر ہے۔ اس جگہ سے فرشتوں نے مٹی کو اٹھایا، اللہ کی بارگاہ میں حاضر کیا۔ اللہ تعالیٰ نے فرشتوں کو حکم دیا، جاؤ جنت کے جتنے قسم کے پانی ہیں جنت میں، ان تمام پانیوں کو اکٹھا کر کے لے کر آؤ۔ فرشتے جنت میں گئے، مختلف قسموں کے پانی کو لے کر اللہ کی بارگاہ میں حاضر کیا۔ اللہ نے فرمایا کہ اب اس مٹی اور پانی کو آپس میں ملاؤ، اس کو گوندو، اس کا ایک میٹیریل تیار کرو۔ فرشتوں نے اس مٹی اور پانی کو ملایا، ملانے کے بعد اس کا ایک میٹیریل تیار کیا۔ اللہ نے فرمایا، اے فرشتوں، اب میں جیسا چاہتا ہوں ویسا اس کا ڈیزائن کرو، اس کا پروگرام کرو، اس کی شکلیں بناؤ، اس کا خاکہ بناؤ، اس کی تصویر بناؤ۔ فرشتوں نے اس مٹی اور پانی کے ملے ہوئے میٹیریل کو لے کر اس کا ڈیزائن کیا، اس کی شکلیں بنائی، اس کی تصویر بنائی، اس کا خاکہ بنایا، اس کا ایک خمیر تیار کیا۔ فرشتوں نے آنکھیں بنائی، فرشتوں نے یہ رخسار بنایا، دو ہاتھیں بنائی، دو پاؤں بنایا، پورے جسم کو بنا کر رب کی بارگاہ میں حاضر کیا۔ اے اللہ، ڈیزائن ہو گیا، یہ اس کی شکل تیار ہو گئی، یہ خاکہ تیار ہے۔ اللہ نے اپنی قدرت سے اس خمیر میں روح کو منتقل فرمایا، روح کو اس خمیر میں منتقل ہو ڈالا کہ حضرت آدم علیہ السلام کی پیدائش ہو گئی۔ حضرت آدم علیہ السلام عالم وجود میں آ گئے۔ اب سوچئے، جب حضرت آدم علیہ السلام کی پیدائش ہوئی، پھر اللہ نے اسی آدم سے نسل انسانی کو آباد کیا، اسی آدم سے انسانوں کی آبادی سے پوری دنیا کو سجایا۔ اسی لیے آج ہر انسان اپنے آپ کو آدم کہتا ہے، آدمی کہتا ہے، اس لیے کہ اس کا وجود اس آدم سے ہے، آدم سے وہ آدمی ہو گیا، چاہے وہ ہندو ہو، مسلمان ہو، سکھ ہو، عیسائی ہو، دنیا کی کسی قوم کا ہو، کسی مذہب کا ہو، کسی فرقے کا ہو، کسی خطے کا ہو، کہیں